शहर के आज के मौसम के हवाले से धुंध अंधाधुंध बरकरार है। शहर लाहौर को धुंध ने अपनी लपेट में ले लिया, जबकि शहर का दर्जा हरारत 9 सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया है। धुंध के बायस निजामी जिंदगी मफलूज होकर रह गया। जमीनी मुसाफिरों के साथ साथ फिजाई मुसाफिर भी परेशान हैं। धुंध की शिद्दत में कमी के साथ ही मोटरवे को खोल दिया गया, जबकि बाबू साबू इंटरचेंज पर गाड़ियों की तवील कतारें लग गईं। शदीद धुंध के बायस 23 परवाजें मुतासिर हुई, जबकि 8 परवाजें मनसूख और 15 ताखीर का शिकार हैं। लाहौर आने और जाने वाली 10 ट्रेनें ताखीर का शिकार हैं। किनाल रोड, जल्लो मोड़, रिंग रोड पर धुंध का राज बरकरार है और सुंदर रायवन रोड पर धुंध ही धुंध नजर आती है। अपडेट कर रहे हैं मौसम के हवाले से। शहर लाहौर को धुंध ने अपनी लिपट में ले लिया है। शहर का दर्जा हरारत 9 सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया, जबकि धुंध के बायस निजामी जिंदगी मफलूज होकर रह गया। जमीनी मुसाफिरों के साथ साथ फिजाई मुसाफिर भी परेशान हैं। धुंध की शिद्दत में कमी के साथ ही मोटरवे को खोल दिया गया। बाबू साबू इंटरचेंज पर गाड़ियों की तवील कतारें लग गईं, जबकि शदीद धुंध के बायस 23 परवाजें मुतासिर हुई हैं। 8 परवाजें मनसूख और 15 ताखीर का शिकार हैं। लाहौर आने और जाने वाली 10 ट्रेनें ताखीर का शिकार, जबकि किनाल रोड, जल्लो मोड़, रिंग रोड पर धुंध का राज बरकरार। सुंदर रायवन रोड पर धुंध ही धुंध नजर आती है। आपको अपडेट करते चलें कि मोटरवे को हर तरह की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। वहीं पर फ्लाइट ऑपरेशन भी बुरी तरह से मुतासर हुआ है। आज सुबह से ही मुतअद्दिद परवाजें हैं जो कि मनसूख हुई हैं, कुछ परवाजें ताखीर का शिकार भी हुई हैं। आपको बताते चलें कि शहर लाहौर को धुंध ने अपनी लपेट में ले लिया है और हद निगाह 0 हो चुका है। शहर का दर्जा हरारत 9 सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया, जबकि धुंध के बायस निजाम जिंदगी मफलूज होकर रह गया है। और तर्जुमान मोटरवे पुलिस का मोटरवे पर ट्रैफिक को बंद करने के हवाले से कहना है कि हद निगाह 0 होने की वजह से मोटरवे को हर तरह की ट्रैफिक की बहाली के हवाले से बंद कर दिया गया है। और इस वक्त आपको बताते चलें कि मोटरवे पर ट्रैफिक को बंद किया गया है। न सिर्फ गाड़ियों की कई किलोमीटर लंबी कतारें लगी हैं, बल्कि एम्बुलेंसेस भी हैं जो कि इस वक्त ट्रैफिक में फंसी हुई हैं, जिसके बायस शहरियों को ज़हनी अजियत का सामना है। शदीद मुश्किलात दरपेश है मुसाफिरों को। मनाजर भी आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं कि गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई हैं। बाबू साबू इंटरचेंज पर गाड़ियों की इस वक्त तवील कतारें लगी हैं, जबकि शदीद धुंध के बायस 23 परवाजें मुतासिर हुई हैं। फ्लाइट इंक्वायरी रिपोर्ट के मुताबिक 8 परवाजें मनसूख और 15 ताखीर का शिकार हुई हैं। लाहौर आने और जाने वाली 10 ट्रेनें ताखीर का शिकार, जबकि अहम शाहराहें हैं शहर भर की जहां पर इस वक्त धुंध का राज बरकरार है, जिनमें केनाल रोड, जल्लो मोड़, रिंग रोड शामिल है, जबकि सुंदर रायवन रोड पर भी धुंध का राज बरकरार है। टेलीविजन स्क्रीन पर भी आप फिजाई मनाज़िर हैं जो कि मुलाहिजा कर सकते हैं कि शहर को धुंध ने अपनी लपेट में ले लिया। अभी आपको बताएं, लाहौर मोटरवे ट्रैफिक के लिए खोल दी गई है। बाबू साबू इंटरचेंज पर ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। यतीम खाना चौक से बंद रोड तक, बाबू साबू तक गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। जी बिल्कुल, शहरी दौरान सफर तेज रफ्तारी से गुरेज करें। तर्जुमान मोटरवे पुलिस की जानिब से तंबीह की गई है शहरियों को कि वो एहतियात बरतें और कम से कम सफर करें। इस मौसम में किसी भी मुश्किल में 130 पर राबता करें। तर्जुमान मोटरवे पुलिस की जानिब से शहरियों को आगाह कर दिया गया है। आपको बताते चले कि लाहौर मोटरवे ट्रैफिक के लिए खोल दी गई है। आज सुबह हद निगाह 0 होने की वजह से तर्जुमान मोटरवे पुलिस की जानिब से अहकाम जारी किए गए थे। मोटरवे को बंद कर दिया गया था, जिसके बाद गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई। मिनटों का सफर था जो कि शहरियों को घंटों में तय करना पड़ रहा था। और अभी आपको बताते चले कि बाबू साबू इंटरचेंज को भी ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है, जबकि यतीम खाना चौक से बंद रोड, बाबू साबू तक गाड़ियों की लंबी कतारें लगी। शहरी दौरान सफर तेज रफ्तारी से गुरेज करें, एहतियात बरतें। तर्जुमान मोटरवे पुलिस की जानिब से यह भी कहा गया है कि किसी भी किस्म की मुश्किल में 130 पर शहरी राबता कर सकते हैं। आपको अपडेट करते चलें, धुंध की वजह से ट्रैफिक रवानी शदीद मुतासिर है। मनाजिर आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर हैं। गाड़ियों की लंबी कतारें लग चुकी हैं, जबकि लिए अभी आपको बताते चलें मौसम खुशगवार हुआ। लाहौर मोटरवे ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। इसके साथ साथ बाबू साबू इंटरचेंज भी ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है। अपडेट करते चलें, यतीम खाना चौक से बंद रोड, बाबू साबू तक गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई, जबकि शहरी दौरान सफर तेज रफ्तारी से गुरेज करें, ऐसा कहना था तर्जुमान मोटरवे पुलिस की जानिब से। जबकि उनका मजीद कहना था किसी भी मुश्किल की सूरत में 130 पर राबिता किया जा सकता है। अपडेट करते चलें, सुबह के हवाले से आपको बताते चलें धुंध की वजह से ट्रैफिक रवानी शदीद मुतासिर थी। हद निगाह 0 होकर रह गई थी। मनाजिर अभी के आप देख सकते हैं, गाड़ियों की लंबी कतारें लग चुकी हैं, लेकिन अब मोटरवे को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। इस हवाले से बात कर लेते हैं। तौकीर अकरम हमारे साथ मौजूद हैं। तौकीर अकरम, बताइएगा।
मैं इस वक्त बाबू साहब इंटरचेंज पर मौजूद हूँ, जहाँ पर हद निगाह सिफर होने की वजह से जो है वो मोटरवे को बंद कर दिया गया था, जिसकी वजह से बाबू साहब इंटरचेंज से लेकर यतीम खाना चौक तक जो है वो शदीद ट्रैफिक का दबाव रहा, शदीद ट्रैफिक जैम रही, जिसकी वजह से शहरियों को जो है वो बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा। लेकिन कुछ ही देर बाद जो है तकरीबन 2.5 घंटों बाद जब सूरज ने धुंध को ख़त्म करने की कोशिश की और हल्की सी सूरज की किरणें पड़ना शुरू हुई, तो मोटरवे की पुलिस को ख्याल आया और उन्होंने मोटरवे को जो है वो खोल दिया गया। उसके बाद जो है वो जो ट्रैफिक की रवानगी थी वो नॉर्मल हो गई और लोग जो हैं वो अपनी मंजिलों की तरफ रवाना शुरू हो गए। लेकिन मोटरवे इंतज़ामिया का कहना है कि धुंध काफ़ी ज़्यादा बढ़ने का इम्कान है, तो तकरीबन शाम को 4 से 5 बजे के दरमियान जो है वो दोबारा से मोटरवे को बंद कर दिया जाएगा। लेकिन ये भी ज़राए की जानिब से कहा जा रहा है कि हो सकता है कि उससे पहले तकरीबन 2 से 3 बजे तक मोटरवे को बंद करने के इम्कान ज़्यादा दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि महकमा मौसमियात की जानिब से भी ये नवीज़ सुनाई गई है कि तकरीबन 1 हफ्ता जो है ये धुंध का सिलसिला, शदीद धुंध का सिलसिला जो है वो जारी रहेगा। इसीलिए मोटरवे इंतज़ामिया ये बर वक्त जो है वो ऐलान भी कर रही है कि मोटरवे आने वाले जो लोग हैं, जो इस्लामाबाद और दूसरी जगहों पे मोटरवे के ज़रिए जाने वाले लोग हैं, वो मोटरवे के से बदले जो है वो जीटी रोड का रास्ता इख्तियार करें, क्योंकि मोटरवे को जो है वो किसी वक्त भी जो है वो दोबारा बंद कर दिया जाएगा, जिसकी वजह से पहले से ही लोगों को ये बात बावर करवाई जा रही है कि वो मोटरवे का रास्ता इख्तियार ना करें और वो जीटी रोड की तरफ जाएं, और जब निकले तो अपनी गाड़ियों के आगे जो है वो येलो पेपर्स लाइट के ऊपर लगाएं, ताकि धुंध के साथ जो है वो बचा जा सके और अपनी रफ्तार जो है वो शदीद कम रफ्तार रखें, ताकि किसी भी हादसे से जो है वो बचा जा सके। अच्छा तोकीर, ये बताइएगा, जैसा कि मनाजिर हम टेलीविजन स्क्रीन पे देख सकते हैं, गाड़ियों की लंबी कतारें लगी हुई हैं, तो तर्जुमान मोटरवे पुलिस का इस हवाले से क्या कहना है? कब तक ट्रैफिक रवानी नॉर्मल सूरत हाल पे आ जाएगी? जी बिल्कुल, हमने तर्जुमान मोटरवे से जो है वो बात करने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने ट्रैफिक के दबाव की वजह से, उसको बहाली की वजह से जो है उन्होंने बात करने से इनकार कर दिया, क्योंकि यहाँ पर जिस तरह से शहरियों को अजियत का सामना था, मिनटों का सफ़र जो है वो घंटों में बदल चुका था, तो उन्होंने हमें फोकस किया कि पहले जो है इस ट्रैफिक को बहाल किया जाए, क्योंकि दोनों अतराफ से बंद रोड वाली साइड से और जो यतीम खाने वाली साइड से जो रोड आ रहे थे, जो गुलशन रावी बंद रोड और यतीम खाना और जो है मुल्तान रोड से दोनों ट्रैफिक जो हैं वो यहाँ पर इसकी तरफ थी, मोटरवे बाबू साहब इंटरचेंज की तरफ आना चाह रहे थे, लेकिन बहुत बुरी तरह से ट्रैफिक जैम होने की वजह से जो है वो मोटरवे इंतज़ामिया फोकस कर रही थी कि जितनी जल्दी हो सके वो ट्रैफिक को बहाल किया जाए, ताकि लोग जिस मुश्किलात का सामना कर रहे हैं उसको ख़त्म किया जाए। इसी वजह से मोटरवे इंतज़ामिया का कहना है कि जितनी लंबी गाड़ियों की कतारें हैं उसको जल्द से जल्द जो है वो बहाल किया जाए। लेकिन उन्होंने ये भी बात बताई है कि हो सकता है कि अगले 2-3 घंटों के अंदर जो है वो दोबारा मोटरवे को बंद कर दिया जाएगा, जिसकी वजह से ये अपील की जा रही है शहरियों से कि वो मोटरवे बाबू साहब इंटरचेंज का रुख ना करें, क्योंकि हो सकता है कि जब दोबारा बंद होगी तो उसके बाद ट्रैफिक दोबारा जाम होने का इम्कानात है। इस वजह से ये बार बार ये चीज़ बावर करवाई जा रही है। खुसूसी तौर पर हमसे भी रिक्वेस्ट की गई है कि वो जब आप लाइव करें तो ये चीज़ जो है वो शहरियों को बताएं कि मोटरवे बंद होगी, 2 से 3 बजे के दरमियान होने के इम्कानात हैं। ये बिल्कुल, शहरियों को सूरत हाल में गैर ज़रूरी सफर से इज्तनाब की हिदायत की गई है। तौकीर अकरम मजीद बताएगा कि जिस तरह से मोटरवे को अभी ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया है, लेकिन अगर आज सुबह की बात की जाए तो गाड़ियों की कई किलोमीटर लंबी कतारें लगी थी और इसमें एम्बुलेंसेज भी मौजूद थी और मरीजों को अस्पताल तक पहुंचाना नामुमकिन नजर आ रहा था। ऐसे हालात में मोटरवे पुलिस की जानिब से क्या लाहे अमल तश्कील दिया जाता है और नॉर्मली डाइवर्जन पॉइंट्स के लिए शहरियों को क्या आगाह किया गया है? देखिए, ये मामला जो हैं ये तकरीबन हर साल होते हैं और ये दिसंबर के एंड से और जनवरी के मिड तक जो है ये सिलसिला धुंध का जो है वो जारी रहता है। और इसमें जो है अगर देखा जाए तो वो थोड़ी सी नाअहली मोटरवे इंतज़ामिया की भी नज़र आती है, क्योंकि अगर ये चीज़ हर बार होने के बावजूद ये चीज़ पता है कि धुंध कभी भी आ सकती है, क्योंकि मौसम की सूरत हाल ऐसी है, उसके बावजूद भी इस तरह का कोई भी लाहे अमल तय नहीं किया गया मोटरवे पुलिस की इंतज़ामिया की जानिब से कि अगर इस तरह का मसला दरपेश आता है तो उसके लिए मुतबादिल रास्ते बनाए जाएं, लोगों को जो है वो आगाह किया जाए। लेकिन इस तरह का कोई भी एक्टिविटी यहाँ पर नहीं की गई। अचानक से धुंध ने जो सुबह के वक्त जब वो आई तो उसके बाद जो है वो मोटरवे को बंद कर दिया गया। लोग जो अपने घरों से निकल रहे थे, अपनी मंजिलों को जाने लगे, कोई भी उनको जो है वो किसी किस्म की भी गाइडेंस नहीं दी गई, उनको बताया नहीं गया। इस बात का शिकवा जो है वो सबसे ज़्यादा शहरी कर रहे थे कि कम अज़ कम अगर इस तरह की सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट होती है तो उनको आगाह किया जाए। यहाँ पर जिस तरह से अनाउंस किया
जाता है उस तरह से अनाउंस किया जाए। किसी तरह की भी कोई एक्टिविटी यहाँ पर मोटरवे इंतजामिया की जानिब से नहीं की गई और ये उनकी नाअहली है कि शहरी तो अपने घरों से मंजिलों की तरफ निकलते हैं तो किसी किस्म की मोटरवे पुलिस की जानिब से कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं की जाती कि कम अज़ कम उनको ये चीज़ बावर करवाई जाए। लेकिन अभी तक ये बताया जा रहा है कि मोटरवे पुलिस जो है अब ये चीज़ शुरू करेगी कि अगर शाम को मोटरवे बंद करनी पड़ी तो उसके अंदर जो है वो खुसूसी तौर पर ऐलान भी किया जाएगा यहाँ पर खड़े होकर। और ये चीज़ कही भी जा रही है कि तमाम लोग जो यहाँ से निकलने वाले हैं वो अपनी गाड़ियों के आगे येलो लाइट्स के आगे कवर्स लगाएं ताकि धुंध से बचा जा सके और अपनी रफ्तार को कम रखे। और तीसरा जो है मोटरवे की तरफ रुख रहे थे। बहुत शुक्रिया आपका। आपको अपडेट करते चलें, 11 घंटे से लाहौर मोटरवे जो कि ट्रैफिक के लिए बंद की गई थी उसको खोल दिया गया है, जबकि इसके साथ साथ बाबू साबू इंटरचेंज भी ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। जहां ट्रैफिक की रवानी मुतासर हुई वहीं पर शदीद धुंध के बायस 23 परवाजें मुतासर हुई, जिनमें 8 परवाजों को मंसूख कर दिया गया और 15 ताखीर का शिकार हुई। आपको बताते चलें, इस्लामाबाद जाने वाली परवाज PK 654 मंसूख कर दी गई। कराची से जाने वाली परवाज PK 583 को मंसूख किया गया। उसके अलावा कराची जाने वाली परवाज PK 317 मंसूख की गई और मदीना जाने वाली एयर ब्लू की परवाज PA 476 को मंसूख किया गया। इसके अलावा आपको बताते चलें, इस्लामाबाद जाने वाली परवाज PK 656 को मंसूख किया गया। इस्लामाबाद जाने वाली परवाज PK 386 मंसूख हुई। इसके अलावा आपको बताते चलें, कराची से लाहौर जाने वाली परवाज PK 582 को मंसूख किया गया। उसके अलावा इस्लामाबाद से लाहौर आने वाली परवाज PK 655 को मंसूख किया गया। शदीद धुंध के बायस एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन शदीद मुतासिर है। शदीद धुंध की वजह से मेलान से आने वाली परवाज PK 7202 घंटे से ताखीर का शिकार है। मस्कत जाने वाली परवाज PK 229 3.5 घंटे ताखीर का शिकार है। इस्तांबुल जाने वाली परवाज TK 715 3 घंटे से ताखीर का शिकार है। जी बिल्कुल, आपको बताते चलें कि धुंध के बायस फ्लाइट ऑपरेशन भी खासा मुतासर हुआ है। मुख्तलिफ परवाजें हैं जो कि मुतासर हुई और धुंध के बायस ही मुख्तलिफ परवाजों को मंसूख किया गया है। कुछ परवाजें ताखीर का शिकार भी हुई हैं। आपको बताते चलें, शदीद धुंध है। क्वेटा कराची मुल्तान से लाहौर आने वाली 10 ट्रेनें ताखीर का शिकार हैं। लाहौर आने वाली मुल्तान एक्सप्रेस 4 घंटे 15 मिनट ताखीर का शिकार हुई है, जबकि कराची से लाहौर आने वाली अवामी एक्सप्रेस 3 घंटे 45 मिनट ताखीर का शिकार हुई और क्वेटा से लाहौर आने वाली ट्रेन जाफर एक्सप्रेस 3 घंटे ताखीर का शिकार रही। कराची से लाहौर आने वाली बिजनेस एक्सप्रेस 1.5 घंटा ताखीर का शिकार रही। इसी हवाले से बात करेंगे, सईद अहमद सईद ने हमें ज्वाइन किया है। जी सईद, बताइएगा क्या सूरत हाल है इस वक्त? जी बिल्कुल, मुल्क के बेशतर इलाकों में तेज़ धुंध और मौसम की शिद्दत के बायस लाहौर आने जाने वाली 10 से ज़ायद ट्रेनें जो हैं वो घंटों ताखीर का शिकार हैं। और रेलवे इंक्वायरी के मुताबिक कराची से लाहौर आने वाली जो तकरीबन 7 से 8 ट्रेनें हैं वो ताखीर का शिकार, जबकि कोयटा से लाहौर आने वाली जाफर एक्सप्रेस है वो भी 3 घंटे से ज़ायद ताखीर का शिकार है। इंक्वायरी के मुताबिक मुल्तान से लाहौर आने वाली मुल्तान एक्सप्रेस जो है वो 4 घंटे 15 मिनट, जबकि कोयटा से लाहौर आने वाली जाफर एक्सप्रेस 3 घंटे और कराची से लाहौर आने वाली बिजनेस एक्सप्रेस जो है वो तकरीबन 1.5 घंटा जो है वो ताखीर का शिकार है। इसके साथ ही कराची से ही लाहौर आने वाली ट्रेन अल्लामा इकबाल एक्सप्रेस जो है वो 2 घंटे 10 मिनट जो है वो ताखीर का शिकार है, जबकि कराची से लाहौर आने वाली करकरम जो है वो 1 घंटा और लाहौर से कराची जाने वाली खैबर मेल जो है वो 1 घंटा 45 मिनट ताखीर का शिकार है। और जैसे ही वज़ारत कलमदान संभाला, वफाकी वज़ीर रेलवे रशीद अहमद की जानब से एक ऐलान भी किया गया और एक तेज़ धुंध से बचने के लिए ट्रेनों के अंदर जदीद निज़ाम जो है वो इंस्टॉल किया जाएगा ताकि जो मुसाफिर हैं, आम शहरी हैं, सफ़र करने वाले हैं, वो वक्त और बाइज़्ज़त तरीके से तेज़ धुंध के अंदर भी अपना सफ़र जो है वो रवां दवां रख सके। लेकिन ये वादा जो है वफा ना हो सका और इस साल भी हर साल की तरह जो ट्रेनें हैं वो घंटों तक का शिकार हो चुकी हैं। हम इस वक्त कोट लखपत रेलवे स्टेशन पर मौजूद हैं, जहाँ पर मुसाफिर जो है वो घंटों से जो है वो ट्रेनों का इंतज़ार जो है वो कर रहे हैं। यही कहना है उनकी जानब से कि हर साल की तरह इस साल भी ट्रेनों के हवाले से जो आमद रफ्त है वो काफ़ी शदीद उसमें परेशानी का सामना भी करना पड़ रहा है। और यही कहा जा रहा है अवाम की तरफ से भी और एक अपील भी कर दी वफाकी वज़ीर रेलवे और नए पाकिस्तान की हुकूमत से कि वो इस बात का भी नोटिस लें और ट्रेनों के अंदर ऐसा जदीद निज़ाम जो है वो जल्द अज जल्द इंस्टॉल किया जाए ताकि लोग जो है घंटों से मुसाफिरों को मुश्किलात यकीनन दरपेश हैं। सईद अहमद सईद, आपको बताते चलें, शहर में शदीद धुंध का राज होने के बाद सर्दी की शिद्दत भी बढ़ गई है। शहर का दर्जा हरारत ज्यादा से ज्यादा 19 सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है। इसी हवाले से बात करेंगे ताहिर जमील खान से। ताहिर जमील, बताइएगा इस हवाले से महकमा मौसमियात का क्या कहना है और शहरियों को क्या हिदायत की जा रही हैं? लाहौर के मौसम की अगर बात करें तो अलग सुबह से ही जो धुंध थी उसने शहर को अपने लिपेट में लिए रखा था और धुंध की जो शिद्दत थी
وہ شہر میں کافی زیادہ تھی، جس کی وجہ سے ایک جانب جہاں لاہور موٹر وے متاثر رہی، موٹر وے بند رہی، تو دوسری جانب لاہور ایئرپورٹ بھی اس سے ہمیں متاثر نظر آیا، کئی پروازوں کی آمد و رفت اس سے متاثر ہوئی۔ اس وقت اگر دھند کی بات کریں تو دھند کی شدت میں تو کافی حد تک کمی واقع ہو چکی ہے، اس وقت دھوپ نکل آئی ہے، تاہم دھند ابھی بھی محسوس کی جا سکتی ہے فضا میں۔ دھند کی یہ شدت آئندہ بھی جاری رہنے کی توقع ہے، تاہم اس وقت اگر درجہ حرارت کی بات کریں تو آج کم از کم درجہ حرارت 4 ڈگری سینٹی گریڈ جبکہ زیادہ سے زیادہ 19 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ اس وقت درجہ حرارت 10 ڈگری سینٹی گریڈ ہے جبکہ ہوا اس وقت 7 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہے، جبکہ اس میں نمی کا تناسب 49% ہے۔ بارش کا آج کوئی امکان نہیں ہے، بلکہ دسمبر کے مزید جو کچھ روز رہ گئے ہیں ان میں بھی بارش کا کوئی امکان نہیں ہے۔ بارش اب اگلے مہینے جنوری میں ہی اس کا امکان محکمہ موسمیات کی جانب سے ظاہر کیا جا رہا ہے، اور اسی وجہ سے یعنی بارش کے نہ ہونے کی وجہ سے ہی جو دھند کی شدت ہے اس میں مزید اضافہ بھی ہو سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اگلے 2 سے 3 روز دھند کی جو شدت ہے یہ برقرار رہے گی، البتہ اس میں کمی بیشی تو ہوتی رہے گی، تاہم دھند کی جو یہ شدت برقرار۔ آئس کریم کے شوقین افراد خبردار، ہوشیار، آئس کریم فروزن ڈیزرٹس کی سیمپلنگ مہم کے نتیجے میں آنے والی کارروائیاں جاری ہیں۔ فوڈ اتھارٹی نے فیل شدہ آئس کریم برانڈ کو مارکیٹ سے ہٹوانا شروع کر دیا۔ چمن آئس کریم کی 4 شاخوں پر موجود 5578 لیٹر آئس کریم کا سٹاک سیل کر دیا گیا ہے، جبکہ کارروائی کی گئی ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی جانب سے ٹیلی ویژن اسکرین پر بھی آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ چمن آئس کریم کی 4 شاخوں پر موجود سٹاک ہے جو کہ سیل کر دیا گیا ہے۔ یہ کارروائی کی گئی ہے پنجاب فوڈ اتھارٹی کی جانب سے، اور مال روڈ، کریم بلاک، فیصل ٹاؤن، دروغہ والا آؤٹ لیٹس پر یہ کارروائی کی گئی ہے، اور اس کارروائی کے نتیجے میں چمن آئس کریم کی مختلف برانڈز ہیں اور مختلف آؤٹ لیٹس ہیں جنہیں سیل کر دیا گیا ہے۔ بتا رہے ہیں آپ کو محمد عثمان کی جانب سے کہنا تھا فیل ہونے والے برانڈ صحت کے لیے مضر صحت ہیں، پروڈکٹس کی پروڈکشن بھی اصلاح ہونے تک بند کر دی گئی ہے، ایسا کہنا تھا ڈی جی فوڈ اتھارٹی کی جانب سے۔ اصلاح کا عمل مکمل ہونے کے بعد دوبارہ ٹیسٹ کروائے جائیں گے۔ خبر شامل کریں گے عوامی مسائل کے حوالے سے، رخ کریں گے عشرے کے علاقے مقبول روڈ کا، اور آپ کو بتائیں کہ چوک عاشق آباد کے مکینوں کا گیس لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج کیا گیا ہے۔ محکمہ ناردرن کے خلاف شدید نعرے بازی بھی کی جا رہی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں، عشرہ کے علاقے مقبول روڈ اور چوک عاشق آباد کے مکینوں کا گیس لوڈ شیڈنگ کے خلاف شدید احتجاج سامنے آیا ہے۔ ابو بکر شیخ سے مزید جان لیتے ہیں۔ ابو بکر، بتائیے گا علاقے میں کب سے گیس نہیں آ رہی اور متعلقہ محکموں کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے؟ جی، عشرہ کا علاقہ مقبول روڈ اور چوک عاشق آباد کے مکینوں کا سوئی گیس کی بندش کے خلاف یہاں پہ احتجاجی مظاہرہ جاری ہے۔ مظاہرین کے محکمہ ناردرن گیس کے خلاف شدید نعرے بازی کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے گھروں میں سوئی گیس پائپ سے پانی یہاں پہ آتا ہے، ان کے علاقے میں گیس نہیں آتی۔ یہاں پہ جو علاقہ مکین ہے سراپا احتجاج ہے، مزید ان سے بات کریں گے۔ بتائیے کہ جی یہاں پہ علاقہ مکین سراپا احتجاج ہے محکمہ ناردرن گیس کے خلاف، کن مشکلات سے دوچار ہے بتائیے گا؟ السلام علیکم جی، جناب علی، اسی احتجاج علاقے کے لوگ نال مل کے احتجاج کافی کر بیٹھے ہیں۔ گنج بخش روڈ سے احتجاج کیتا ہے، گنج بخش روڈ سے اگے جا کے لبا چوک یونین پارک دے وچ بھی احتجاج کر بیٹھے ہیں۔ چوک عاشق آباد پہلے بھی احتجاج ہو چکا ہے گیس کے خلاف، لیکن یہ محکمہ سوئی گیس اتنا ڈھیٹ قسم کا محکمہ ہے، انہوں کوئی شرم حیا نہیں ہے۔ بالکل یہ دیکھتے بھی ادھر گیس کے پائپ لائن بالکل ہم نے نہیں ڈلوائے ہیں، اور یہ گیس پیچھے سے بند کی ہوئی ہے انہوں نے۔ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ گیس پیچھے سے چھوڑیں، یہاں پیپوں میں کوئی نقص نہیں ہے۔ جناب کیا کہیں گے، متعلقہ محکموں کو شکایات کی ہے، ان کا آگے سے کیا موقف ہے؟ سر ان کو شکایت تو کافی دفعہ کی ہے، جیسے ہی سردیاں آتی ہیں تو پہلے بھی لوڈ شیڈنگ ہو جاتی تھی، ان کو یہ پہلے مسئلہ تھا کہ یہ جو پائپ لائن ہے اس کا ایشو ہے، لیکن اس دفعہ پائپ لائن بھی جو پچھلی گورنمنٹ تھی اس نے پائپ لائن نہیں ڈلوا دی تھی، لیکن اس کے باوجود یہ پیچھے سے گیس نہیں چھوڑ رہے۔ جناب اپنا گزر بسر کیسے کرتے ہیں؟ گھر کے اندر جب گیس موجود نہیں ہوئی تو اپنا گزر بسر کیسے کرتے ہیں؟ سر ہم حکومت سے التماس کرتے ہیں، گزارش کرتے ہیں، یہ بچے بوڑھے جوان عورتیں سب آپ کے سامنے موجود ہیں، گھروں میں گیس نہیں آ رہی، گیس کے پائپوں میں پانی آ رہا ہے۔ 1 مہینے سے ہم متعدد بار کمپلین کروا چکے ہیں، کوئی ہمارا پرسانی حال نہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ ہم حکومت سے گزارش کرتے ہیں، التماس کرتے ہیں، خدا را ہمارے حال پہ رحم کھائیں، ہمیں گیس کی جو بنیادی حق ہے اس عوام کا حکومت اس کو دے،
اور اس کے بعد یہ ہے کہ MD GM گیس کو فوری طور پر عہدے سے ہٹا دیا جائے، وہ اس عہدے پہ رہنے کے قابل نہیں ہے۔ بہت شکریہ جی۔ یہاں پہ آپ نے مظاہرین کا رد عمل دیکھا، یہاں پہ وہ کافی ناراض پریشان دکھائی دے رہے ہیں، اور یہاں پہ محکمہ ناردرن گیس کے خلاف سلسلہ بھی جاری ہے۔ یہ جانب سے احتجاج کیا جا رہا ہے۔ بہت شکریہ ابو بکر، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ میاں جاوید احمد کی جیل میں ہارٹ اٹیک سے موت کا یہ معاملہ ہے۔ میاں جاوید احمد لیگی MNA چودھری عارف کے کزن تھے۔ جاوید احمد نے MPA کی نشست کے لیے الیکشن لڑا، کامیاب نہ ہو سکے۔ میاں جاوید احمد پر غیر قانونی یونیورسٹی کیمپس قائم کرنے، اضافی فیسوں کا بھی الزام تھا، جبکہ لاہور ہائی کورٹ نے گزشتہ دنوں میاں جاوید احمد کی ضمانت منسوخ کی تھی۔ میاں جاوید احمد کا ایک بھائی لاہور 2 آبادی علاقے میں رہائش پذیر ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ یونیورسٹی کیمپس قائم کرنے، اضافی فیسوں کا الزام عائد کیا گیا تھا جاوید احمد پر، اور میاں جاوید احمد لیگی MNA چودھری عارف کے کزن تھے۔ ادھر نشتر کالونی انویسٹیگیشن پولیس کی جانب سے کارروائی کی گئی ہے اور اسپتال سے اغوا ہونے والی 7 سالہ بچی کو بازیاب کر کے ملزمہ کو گرفتار کر لیا گیا۔ SP انویسٹیگیشن انوش مسعود کے مطابق ایمان شہزادی کو کہنا کے علاقے سے بازیاب کر لیا گیا، جبکہ موقع سے اغوا کار خاتون ملزمہ کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ SP انویسٹیگیشن کا کہنا ہے ملزمہ نے بچی کو رقم کے عوض فروخت کرنا تھا، جسے بازیاب کر کے والدین کے حوالے کر دیا گیا اور ملزمہ سے مزید تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ شالیمار کے علاقے میں چوروں نے جیولری شاپ کا صفایا کر دیا۔ 45 تولے کے طلائی زیورات، لاکھوں کی نقدی اور پرائز بانڈ چرا کر فرار ہو گئے۔ شالیمار کے علاقے مین بازار میں واقع ندیم ارشد جیولرز کے مالک حاجی ارشد کے مطابق چور رات کے دکان کے کنڈے کاٹ کر داخل ہوئے۔ ملزمان نے پہلے CCTV کیمروں کو بند کیا اور پھر واردات کرتے ہوئے 45 تولے کے طلائی زیورات، لاکھوں کی نقدی اور پرائز بانڈ سمیت دیگر قیمتی سامان چرا کر فرار ہو گئے۔ اس موقع پر حاجی ارشد کا کہنا ہے کہ واردات میں 45 لاکھ کا نقصان ہوا، مگر پولیس کی جانب سے روایتی بے حسی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے اور تاحال واردات کا مقدمہ درج نہ کیا گیا۔ دوسری جانب پولیس کا کہنا ہے کہ فورینسک اہلکاروں نے شواہد اکٹھے کر لیے ہیں اور واردات کا مقدمہ درج کیا جا رہا ہے۔ DIG ٹریفک پنجاب نے 53 ٹریفک وارڈنز کے تبادلے واپس اضلاع میں کر دیے ہیں، جبکہ لاہور نے دیگر اضلاع میں ٹرانسفر کیے جانے والے 25 وارڈنز دوبارہ لاہور آ گئے۔ ٹریفک پولیس کے مطابق DIG ٹریفک نے چند روز قبل 70 سے زائد ٹریفک وارڈنز کے تبادلے کیے، جن کے احکامات واپس لے لیے گئے۔ دیگر اضلاع میں ٹرانسفر ہونے والوں کی تگڑی سفارشیں بھی کام نہ آئیں اور چند روز میں دوبارہ لاہور واپس لوٹنا پڑا۔ دوسرے اضلاع میں واپس آنے والوں میں گجرانوالہ، فیصل آباد، ملتان اور راولپنڈی کے وارڈنز بھی شامل ہیں، جبکہ DIG ٹریفک کے احکامات پر ٹریفک وارڈنز مایوس ہو گئے۔ مزید خبریں شامل کریں، آپ کو بتائیں کرسمس پر CTO نے مسیحی وارڈنز کے لیے 3 چھٹیوں کا اعلان کر دیا۔ مسیحی وارڈنز سمیت درجہ چہارم کے ملازمین کو بھی 3 چھٹیاں ملیں گی۔ مسیحی وارڈنز کو سوموار، منگل، بدھ کی چھٹیاں ہوں گی، لیاقت علی ملک کی جانب سے کہا گیا ہے، جبکہ ٹریفک پولیس میں 45 مسیحی وارڈنز فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ ٹریفک پولیس میں مسیحی اہلکاروں کی خدمات بھی قابل دید ہیں۔ CTO کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے اور 3 چھٹیوں کے اعلان پر مسیحی وارڈنز ملازمین میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ مسیحی وارڈنز کو پہلے ہی 5-5 ہزار عیدی کلاس 3 سرٹیفکیٹ دیے جا چکے ہیں۔ ادھر لیڈی ولنگٹن ہسپتال میں کرسمس کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے۔ انتظامی افسران سمیت ہسپتال میں کام کرنے والی مسیحی ملازمین نے شرکت کی ہے۔ MS ڈاکٹر خواجہ محبوب، AMS ڈاکٹر واجد شریک ہوئے، نرسنگ سٹاف روبینہ کھوکر، روز بلین، ڈاکٹر صوفیہ، ڈاکٹر مارٹن شریک ہوئے۔ معروف ہیئر سٹائلسٹ آصف فرانسس کے ٹیمپل روڈ اسٹوڈیو میں کرسمس کیک کاٹنے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ سینئر اداکاروں نے شرکت کی، زین مدنی کی اس رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ معروف ہیئر سٹائلسٹ آصف فرانسس نے کرسمس کی مناسبت سے اپنے اسٹوڈیو میں کرسمس کیک کاٹا، جس میں اداکار راشد محمود، حیدر سلطان، نواز خان، منیر خان سمیت گلوکار بابر جاوید اور دیگر شریک ہوئے۔ فنکاروں کا کہنا تھا کہ بھائی چارہ بنائے رکھنا ملک کی ترقی کے لیے بے حد ضروری ہے۔ بے حد خوش ہوں اس بات پہ کہ یہ ایک بہت بڑا میسیج ہے کہ پاکستان میں ہم ساری قومیں مل کر ایک ایونٹ کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، اور میں بہت خوش ہوں۔ ساری پاکستانی مسیحی برادری کو کرسمس پہ بہت ساری مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ No matter where you are, who you are,
وی آر آل پاکستانیز، ہم سارے یہاں پر اکٹھے ہیں اسی لیے، اور کوشش ہماری یہی ہوتی ہے کہ ہم ایک پیس اور ایک اچھا میسیج سب لوگوں کو دیں اس بات کے لیے. سو جسٹ وانٹ ٹو سے ہیپی کرسمس ٹو پیپل ان پاکستان اینڈ اراؤنڈ دی ورلڈ. ازل سے چمکا نور کا تارا، پیدا ہوا ہے یسوع ہمارا. سٹائلسٹ آصف فرانسس کا کہنا تھا کہ وہ فنکاروں کے شکر گزار ہیں جو ان کی کرسمس کی خوشیوں میں شریک ہوئے. کیمرامین فرحان انصاری کے ہمراہ زین مدنی حسینی، سٹی 42. جہیز کی لعنت ختم کرنے کی مہم زور پکڑنے لگی. فنکاروں نے ہاتھوں پر مہندی سے جہیز خوری بند کرو کی مہر بنا کر اپنا احتجاج ریکارڈ کروانا شروع کر دیا. معاشرے کی سب سے بڑی لعنت جہیز، جس کی وجہ سے کئی خاندان تباہ ہو گئے. کئی لڑکیاں اب تک بالوں میں چاندی لیے صرف اسی انتظار میں بیٹھی ہیں کہ کب ان کا جہیز تیار ہوگا اور کب وہ پیا گھر سدھاریں گی. جہیز خوری کو ختم کرنے کے لیے کئی مرتبہ مہم شروع ہوئی، لیکن اب فنکار اس مہم کو لے کر چلے ہیں اور سوشل میڈیا سمیت خود بھی وہ جہیز خوری ختم کرو کی مہم چلا رہے ہیں. اس سلسلے میں اداکارہ و ماڈل جگن کاظم، اشنا شاہ، ثنیا شمشاد، ولید خالد سمیت دیگر نے جہیز خوری ختم کرو کی مہندی کی مہر لگا کر مہم شروع کر دی ہے اور اب یہ سلسلہ شوبز انڈسٹری میں بڑھتا جا رہا ہے. پنجاب اسمبلی کا کہنا ہے کہ عالمی سطح پر تنہائی کے خاتمے میں آرمی چیف کا اہم کردار ہے. امریکہ، ایران اور دیگر ممالک سے باہمی اعتماد کی فضا پیدا ہو رہی ہے، ایسا کہنا تھا پرویز الہی کی جانب سے. انہوں نے مزید کہا کہ کرتارپور افتتاح کے بعد بھارتی قیادت بیک فٹ پہ چلی گئی ہے، اور آپ کو بتاتے چلیں کہ انہوں نے مزید کہا ہے کہ افغانستان میں قیام امن میں آرمی چیف کی کوششوں کا اعتراف کیا گیا ہے. جوہر ٹاؤن سے خبر ہے جہاں پر ایم پی اے سیف الملوک کھوکھر کی لیگی کارکنان سے ملاقات ہوئی ہے اور اس موقع پر انہوں نے کہا ہے کہ عوامی مسائل حل کرنے کی کوشش کرتا رہوں گا. بطور اپوزیشن ممبر اب ترقیاتی کام تو نہیں کروا سکتا لیکن مسائل حل کرتا رہوں گا. سیوریج مسائل کے حل کے لیے متعلقہ اداروں کو کہتا رہوں گا، ایسا کہنا تھا سیف الملوک کھوکھر کی جانب سے. اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں. عمر اسلم ہمارے ساتھ موجود ہیں. عمر اسلم، بتائیے گا سیف الملوک کھوکھر نے مزید کیا کہا تھا؟ جی صرف میں موجود ہوں جوہر ٹاؤن میں، جہاں پر مسلم لیگ نون کے رکن صوبائی اسمبلی سیف الملوک کھوکھر نے لیگی کارکنان کے ساتھ میٹنگ کی. اس میٹنگ کے حوالے سے بات کریں گے سیف الملوک کھوکھر سے. کھوکھر صاحب، یہاں پر اس میٹنگ کے حوالے سے اگر بات کریں تو لوگ اپنے مسائل لے کر آئے لیکن آپ اپوزیشن میں ہیں، کیسے حل کروائیں گے؟ خصوصاً کہنا میں وہاں پر سیوریج سسٹم نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمر بھائی بہت شکریہ. یہ جو سیوریج، پانی، کالج، یونیورسٹی اور ہاسپیٹل الحمدللہ یہ پہلے سہولتیں میاں شہباز شریف صاحب دے چکے ہیں. ابھی وہ کچھ سیوریج کی پرابلم آپ ٹھیک کر رہے ہیں، آپ ماشاءاللہ سروے کرتے رہتے ہیں، گلیوں میں گھومتے رہتے ہیں. آپ نے جو خبر دی ہے یہ ٹھیک ہے، اور اسی خبر کی وجہ سے آپ جو ہمیں بتاتے ہیں، پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں کہ یہ مسئلہ ہے، ہم پھر ادھر پہنچتے تھے اور کام کرواتے تھے. اب ہمارے بس میں یہ نہیں کہ ہم کہیں یہ کروا دو، یہ کرو، لیکن ہم الحمدللہ عوام کے ساتھ ہمارا رابطہ ہے. ہم اسی اداروں کو پھر اسی طرح ریکویسٹ ضرور کرتے ہیں، اور مجھے امید ہے انشاءاللہ ادارے جو ہمارے کہنے پہ تھوڑے بہت کام کرتے بھی ہیں، اور جو یہ کام جو ہے یہ ہر شہری کا، پاکستانی شہری کا حق ہے، اس کو ملنا چاہیے. جی، یہاں پر رکن صوبائی اسمبلی سیف الملوک کھوکھر کا کہنا ہے کہ حلقے کی عوام کے ساتھ رابطے میں ہیں، ان کے مسائل کے حوالے سے متعلقہ اداروں کو بارہا کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے عمر اسلم، آپ کا بہت شکریہ. سینئر وزیر پنجاب عبدالعلیم خان نے میاں میر رحمۃ اللہ علیہ اور لاہور کینٹ کا دورہ کیا ہے. ترقیاتی کاموں اور مختلف منصوبوں پر کام کی رفتار کا معائنہ کیا. سینئر وزیر عبدالعلیم خان نے جوڈو کراٹے کلب میں بچوں کی پرفارمنس دیکھی. نئی نسل کو کھیلوں کی مناسبت سے سہولتیں مہیا کریں گے، سینئر وزیر پنجاب کی جانب سے یہ کہا گیا ہے. جبکہ انہوں نے مزید کہا ہے کہ جسمانی لحاظ سے صحت مند نوجوان ہی معاشرے کا مفید حصہ ہیں. کیا صورتحال ہے؟ شہریوں کی سہولت کے حوالے سے قائم اتوار بازار رعایتی اشیاء کی فراہمی ممکن بنانے میں بری طرح سے ناکام ہو چکا ہے، جبکہ شادمان اتوار بازار میں گداگروں کا مافیا بھی سرگرم ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. شہریوں کی سہولت کے لیے قائم اتوار بازار رعایتی اشیاء کی فراہمی ممکن بنانے میں ناکام ہو گئے. تفصیلات جان لیتے ہیں. بسام سلطان وہیں پہ موجود ہیں. بسام، بتائیے گا کیا صورتحال نظر آ رہی ہے؟ جی بالکل، شہریوں کی سہولت کے لیے جو ہے وہ مختلف مقامات کے اوپر اتوار بازار جو ہے وہ قائم تو کیے جاتے ہیں، لیکن اس وقت میں شادمان اتوار بازار میں موجود ہوں اور یہاں پر آ کے جب ہم لوگوں نے نرخ نامہ دیکھا تو جو عام مارکیٹ کی جو قیمتیں ہیں اس کی نسبت یہاں پر جو ہے وہ کچھ زیادہ رعایت فراہم نہیں کی جا رہی. نرخ نامے کے مطابق جو اشیاء ہیں، جو پھل سبزیاں ہیں، ان کی قیمتوں میں جو ہے وہ صرف 1-2 روپے کے جو ہے وہ فرق دیکھنے میں آ رہا ہے. جو شادمان اتوار بازار ہے اس کے اندر آلو جو ہے وہ تقریباً 12 روپے پر
پر فروخت ہو رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ عام مارکیٹ کے اندر جو ہے وہ 13 روپے پر فروخت ہو رہا ہے. پیاز 18 روپے جبکہ عام مارکیٹ میں 19 روپے. اس کے ساتھ ساتھ ٹماٹر جو ہے وہ 23 روپے جبکہ عام مارکیٹ میں 24 روپے. لہسن جو ہے وہ 70 روپے پر فروخت ہو رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ادرک جو ہے وہ 100 روپے جبکہ باہر جو ہے وہ 105 روپے پر فروخت کی جا رہی ہے. اسی طرح گوبھی جو ہے وہ 20 روپے جبکہ باہر جو ہے وہ 22 روپے پر فروخت کی جا رہی ہے. شملہ مرچ جو ہے وہ یہاں پر 50 روپے فروخت ہو رہی ہے جبکہ باہر جو ہے وہ 55 روپے پر فروخت ہو رہی ہے. اسی طرح جو پھل ہیں ان کی بھی قیمتوں میں جو ہے وہ کچھ زیادہ فرق دیکھنے میں نہیں آ رہا ہے. سیب جو ہے وہ عام مارکیٹ میں بھی 120 روپے جبکہ شادمان اتوار بازار میں بھی جو ہے وہ 120 روپے فروخت ہو رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ کیلا جو ہے وہ یہاں پر 60 روپے فروخت ہو رہا ہے جبکہ باہر جو ہے وہ 65 روپے فروخت کیا جا رہا ہے. مالٹا جو ہے وہ 45 روپے جبکہ باہر جو ہے وہ 50 روپے فروخت کیا جا رہا ہے. اگر سلطان آپ کا بہت شکریہ, آپ ہمیں اس حوالے سے تفصیلی اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ کو بتاتے چلیں کہ شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے اتوار بازار میں, اور شادمان اتوار بازار کی صورتحال کے حوالے سے بسام سلطان ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. ضلع انتظامیہ کی جانب سے شہر کے 5 مختلف مقامات پر کرسمس بازار قائم کر دیے گئے. مسیحی برادری کرسمس کی تیاریوں میں مصروف ہے, اور اسی حوالے سے جانیں گے عثمان علیم سے. جی عثمان علیم, کیا تفصیلات ہیں, بتائیے گا. ضلع انتظامیہ کی جانب سے کرسمس کے موقع پر شہر کے 5 مختلف مقامات پر کرسمس بازار لگائے گئے ہیں, اور ان بازاروں میں مسیحی برادری کی بڑی تعداد جو ہے وہ رخ کر رہی ہے, اور یہاں پر کرسمس کے حوالے سے تیاریاں کرتے ہوئے اور اشیاء خورنوش کی خریداری کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے یہ کیے جانے والے اقدامات جو ہیں وہ خوش آئند ہیں. یہاں پر صفائی ستھرائی کے لیے LWMC کا عملہ بھی موجود ہے. اس کے ساتھ ساتھ محکمہ پولیس کی جانب سے سیکیورٹی بھی فراہم کی گئی ہے. تو یہ کرسمس بازار میں مختلف اشیاء خورنوش جو ہیں وہ فروخت کی جا رہی ہیں, سبزیاں, پھل, اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو گھریلو استعمال کی چیزیں ہیں وہ بیچی جا رہی ہیں مناسب داموں پہ. تو کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے ضلع انتظامیہ کی اس کاوش کو؟ ہاں جی, میں بہت شکر گزار ہوں ضلع انتظامیہ خاصہ حکومت پنجاب کا کہ انہوں نے کرسمس کے خاص موقع پر ہمیں یہ رعایت بخشی ہے کہ سستے بازار لگا کر ہم اشیاء خرد و نوش کو آسان طریقے سے خرید سکیں. اور میں لہٰذا گورنمنٹ آف پنجاب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ سستے بازار 1 دسمبر سے شروع کیے جائیں تاکہ بہتر طور پر اور اچھے طریقے سے یہ ہم پرچیزنگ کر سکیں. اچھا, مجھے یہ بھی بتائیے گا کرسمس کا موقع ہے. بہت شکریہ, آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. اور ابھی رخ کریں گے گرین ٹاؤن کا, جہاں پر اوقاف کالونی کے رہائشیوں کی جانب سے انوکھا احتجاج سامنے آیا ہے. سیوریج کے مسائل پر حکومت کے خلاف خواتین کا ڈھولکی بجا کر احتجاج کیا گیا. اسی احتجاج کے حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں. وقار گھمن ہمارے ساتھ موجود ہیں. وقار, بتائیے گا خواتین کے کیا مطالبات ہیں؟ جی, گرین ٹاؤن کا یہ علاقہ ہے اوقاف کالونی, جہاں پہ ہر پلاٹ کے ساتھ ایک گندا جوہڑ موجود ہے. اس سارے علاقے میں سیوریج کا کوئی نظام نہیں ہے, جس کے خلاف یہاں کے جو لوگ ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں. خواتین یہاں پہ ڈھولکی کے ساتھ یہاں پر احتجاج کر عمران خان کو یہ مسائل حل کرنے کے لیے ان کو پیغام دے رہی ہیں. جو اس علاقے کے منتخب MP ہیں امین چودھری, اور جو MNA ہیں وہ ان سے بھی یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس علاقے کے مسائل حل کیے جائیں. لوگ یہاں پر سراپا احتجاج ہیں. سب سے پہلے میں خواتین سے بات کرتا ہوں. یہ بھی یہاں کی رہائشی ہیں اور یہاں پہ یہ ان کا ذریعہ معاش بھی ہے, لیکن اس کے ساتھ یہ اپنا پیغام پہنچانے کی کوشش کریں. آپ کے علاقے کیا مسائل ہیں یہاں پہ؟ جی, پانی دی بہت گندگی ہے, صفائی نہیں ہوندی پئی تو بہت گند کھل رہا ہے. رات مچھر لڑدا, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫੋੜੇ ਫਿਰਮੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ. ਬੱਚੇ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ, ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਰਹਿੰਦੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ. ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਫਾਈ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ. ਇਹ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਤੱਕ ਸਾਡਾ پیغام پہنچانا ہے. یہاں پہ مرد بھی موجود ہیں, وہ بھی احتجاج کر رہے ہیں. ان سے بات کرتے ہیں کہ کتنے عرصے سے اس علاقے کی بات نہیں سنی گئی اور اب تبدیلی سرکار آ چکی ہے. کہ اب بھی ان کے علاقے کی صورتحال بدلتی ہے, تبدیل ہوتی ہے؟ یعنی آپ کا MNA MP بدل گیا یہاں پہ, اب ان کو بھی آپ نے اس علاقے کے مسائل حل کرنے کے لیے کچھ کہا ابھی تک؟ کوئی وعدہ کیا کسی نے الیکشن میں آپ کے ساتھ؟ ہمارے پیغام اس علاقے کے اصل سے بہت زیادہ ان تک پیغام جاتے ہیں, مگر ان کے کانوں پہ کوئی جوں تک نہیں رنگتی. ہمارے پہلے جو یہاں پہ MP تھے زعیم قادری صاحب, ان کو بھی ہم نے بڑا تقریباً یہ 35 سال سے یہ بستی آباد ہے, 30 سے 35 سال سے ہوگی, اور یہاں پہ کوئی سیوریج کا کسی نے بھی MNA MP نے یہاں پہ آ کے نہیں سوچا. وعدے تو سبھی کر کے گئے ہیں. اب یہ تبدیلی کے نام پہ جو گورنمنٹ آئی ہے, انہوں نے بھی کہا, چودھری امین صاحب ہیں یہاں پہ MPA ہیں. ٹھیک ہے گھمن, آپ کا بہت شکریہ. اور ابھی آپ کو براہ راست لے چلیں گے. نعیم الحق اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. جو اقتصادی بیلنس شیٹ ہے اس کو بہتر بنائیں گے, مگر ہم نے یہ بھی دیکھا حکومت میں آنے کے بعد کہ ہر ادارے میں
हुकूमत के हर इदारे में इतने नुकसानात हैं, इतनी चोरी है। अजान हो रही है जी, एक मिनट। नईमुल हक मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, जो कि आपने मुलाहिजा किया।